بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وخاتم النبیین۔ 3D کا ایک اور بہت خوبصورت سداوار ڈیزائن ہے یہ، اور آپ ہیں شیوانی ٹریڈرز کے یوٹیوب چینل پر۔ کلر، فیبرک، سائز، سلپ نہ ہونے کی مکمل گارنٹی آپ کے پاس۔ استعمال سے پہلے بلا وجہ واپس، استعمال کے بعد کسی بھی شکایت کی صورت میں 100% ریٹرن ایکسچینج کی گارنٹی۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ لائک پر جو نمبر ہے وہ نمبر کمنٹس میں لکھیں، اور ایک کوڈ ابھی بتاؤں گا، وہ کوڈ دینے پر آپ کو 10% ڈسکاؤنٹ ملے گا۔ واٹس ایپ پہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، نمبر آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ اس کا کوڈ ہے 748 748۔ یہ بہت خوبصورت سدا بہار ڈیزائن ہے، روزز کے اندر